الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم سورہ احزاب کی آیت نمبر 21 اس میں اللہ تعالی ایمان والوں کو خطاب فرماتے ہیں کہ یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول میں اسوہ حسنہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ملنے کی امید رکھتے ہیں اور آخرت کی امید اور یقین رکھتے ہیں اور اللہ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں. اللہ کا یقین ایمان والے رکھتے ہیں, آخرت پر ایمان بھی مسلمان اور ایمان والے رکھتے ہیں, اور اللہ کا ذکر کثرت سے بھی ایمان والے کرتے ہیں. منافقین اللہ کا ذکر کثرت سے نہیں کرتے ہیں, اور کافر اور مشرق اور منافق وہ سب اللہ سے ملنے, اللہ کے پاس جانے اور قیامت کے دن اٹھائے جانے اور حشر نشر اور حساب کا یقین نہیں رکھتے, تو ظاہر ہے کہ وہ سارے اس سے نکل گئے. مسلمانوں کے لیے اللہ کے رسول میں اسوہ حسنہ ہے. اسوۃن اور قدوۃن عربی کے الفاظ ہیں, عربی زبان کے, اور ان کا معنی ہے پیروی, اتباع اور پیچھے چلنا اور کسی کا طریقہ اپنانا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اپنانا اور آپ کی اتباع اور پیروی, یہ ہمارے لیے ممکن ہے اور ہمارے لیے ضروری ہے, اور اسی میں نجات ہے اور یہ کامیابی کا ضامن ہے. اس آیت سے اسوہ رسول کو اپنانے کی اہمیت معلوم ہوتی ہے, اور یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کی اتباع اللہ والوں کے لیے ضروری ہے اور کامیابی کا ضامن ہے. یہی وجہ ہے کہ سیرت طیبہ, سیرت النبی, سیرت رسول شروع سے مسلمانوں کے دلچسپیوں کا اور ان کے عقیدتوں کا مرکز رہا ہے, اور سیرت طیبہ, سیرت النبی اور سیرت الرسول پر کتابیں لکھی جاتی ہے اور اس کے دروس اور اسباق ہوتے ہیں, اور اس کو بیان کیا جاتا ہے, ذکر کیا جاتا ہے. اس لیے کہ سیرت اور اسوہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کا اسوہ, یہ ایک ہی چیز ہے. سیرت کی اہمیت سے تو کوئی مسلمان ناواقف نہیں ہو سکتا. البتہ سیرت کے متعلق تھوڑی بہت سمجھنے میں کمی کوتاہی ہو سکتی ہے کہ سیرت کا اصل مطلب کیا ہوتا ہے اور سیرت کا پیغام کیا ہے, سیرت کا درس اور سبق کیا ہے, اور سیرت کا مطالعہ کیوں ضروری ہے, اور سیرت کے حوالے سے معلومات حاصل کرنا کیوں ضروری ہے. اس پر تھوڑی سی گفتگو ہوگی ابتدا میں. السیرتو یہ عربی زبان کا لفظ ہے, سیرتن, السیرتو, سارے سیرو کا معنی ہوتا ہے چلنا, اور سیرتن فعلتن کے وزن پر ہے. اس وزن کی ایک خصوصیت ہوتی ہے, کسی چیز کی ایک خاص ہیئت اور خاص شکل کو کہا جاتا ہے. اس کی ایک عام مثال ہم یہ دیتے ہیں, جلستو جلسۃ القاری,
میں قاری کی طرح بیٹھا، اس کی ہیئت اور اس کی کیفیت کے مطابق بیٹھا۔ تو سیرتن کا مطلب ہوتا ہے چلنے کا انداز، خاص ہیئت، طریقہ، جس کو ہم چال بھی کہتے ہیں، انداز اور چال۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے چلے، آپ نے زندگی کس طرح گزاری، زندگی گزارنے کا آپ کا طریقہ، آپ کا انداز، چال اور آپ کی ہیئت اور کیفیت اور طریقہ کار، یہ ہے سیرت طیبہ، یہ ہے سیرت النبی۔ سیرت کسی کی بھی ہو سکتی ہے۔ سنعیدہا سیرتہا الاولی، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا کے متعلق فرمایا کہ جب ہم اس کو لاٹھی بنائیں گے تو اس کو دوبارہ اپنی پہلی کیفیت کی طرف، سیرت، حالت اور ہیئت کی طرف لوٹا دیں گے، اس کی پہلی والی کیفیت ہو جائے گی۔ سیرت یہاں پر لاٹھی کی سیرت ہے، انسان کی سیرت ہوتی ہے، تمام انبیاء کی سیرت ہوتی ہے، ہمارے نبی کی سیرت، صحابہ کی سیرت، ہماری ذاتی سیرت، السیرت الذاتیہ کا معنی ہوتا ہے آپ کی ذاتی سیرت، اور ایک کیریکٹر جو ایک وہ ہوتا ہے سرٹیفکیٹ، وہ بھی سیرت ذاتیہ کے حوالے سے ہے۔ تو سیرتن کا معنی ہے انداز، طریقہ اور حالات، سوانح، یہ سارے اس میں آتے ہیں۔ اس کی جمع ہے سیر۔ فقہ کی کتابوں میں شروع زمانے میں السیر کے نام سے ایک باب ہوتا تھا، اور اس پر بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی ہے، تفصیل سے اس پر کتابوں میں لکھا جاتا تھا، بڑے علماء اور فقہا لکھتے تھے اور اس پر بحثیں ہوتی تھیں۔ اس کا معنی ہوتا تھا غزوہ اور جہاد سے متعلق مخصوص احوال اور احکام، اور اس زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مغازی کو، یعنی آپ کے غزوات کو، جہاد میں آپ نے کس غزوے میں شرکت کی اور اس کی کیا صورت رہی، کس تاریخ کو یہ غزوہ پیش آیا، اس میں مسلمانوں کو کیا غنیمتیں ملی، کیا فتوحات ملی، کافروں کو شکست ہوئی، مسلمان کتنے شہید ہو گئے، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو ذکر کیا جاتا تھا۔ مغازی کو سیر کہا جاتا تھا، اور پھر اس کے شرعی احکام کیا ہیں، بڑی تفصیلی چیزیں ہیں ان کو، اور ان میں بعض دفعہ اختلافات بھی ہیں، جیسے السیر الکبیر جو ایک کتاب ہے، اور اس میں امام اوزاعی اور امام محمد ابن الحسن الشیبانی کے اختلافات، فقہ حنفیہ اور دوسروں کا اختلاف ہے، اس پر بڑے جو ہے مبسوط کتابیں لکھی گئی۔ تو سیر کا نام یہاں بھی زیادہ تر استعمال ہوئے، جمع کا صیغہ، السیرت و السیر۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت وہ مفرد کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں، السیرت، اس پر بھی شروع سے کتابیں لکھی گئی، جیسے حدیث کی اور فقہ کی کتابیں، تفسیر کی کتابیں قرن اول، ثانی، ثالث، قرون اولیٰ سے چلی آ رہی، اسی زمانے سے سیرت کی کتابیں بھی چلی آ رہی ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے، آپ کی پیدائش سے لے کر آپ کی وفات تک، ایک ایک لمحے، ایک ایک سال، ایک ایک مرحلے کا ذکر۔ اور الحمدللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ سارے احوال سیرت کی کتابوں میں موجود ہیں۔ چنانچہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے شروع کرتے ہیں سیرت کو۔ تمام سیرت نگار اور سیرت کی کتابیں لکھنے والے مؤلفین اور مصنفین اور علماء اور مشائخ، بلکہ مورخین، چاہے مسلم و غیر مسلم ہوں، وہ کہاں سے بات شروع کرتے ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت سے، کہ سن 571 میلادی عیسوی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، اور یہ انگریزی اور شمسی تاریخ تھی، اور ربیع الاول جو پہلے سے چلا آ رہا ہے، ہجری تقویم تو کیلنڈر تو بعد میں ہے، لیکن یہ مہینے اور قمری تاریخ تو جب سے قمر ہے تب سے ہے، اس کے نام بدلتے رہتے ہیں، قبل النبوۃ، بعد النبوۃ، وغیرہ وغیرہ۔ تو اس حساب سے یہ ربیع الاول کا مہینہ تھا، اور اس سے ایک سال پہلے سن 570 میلادی کو، عیسوی کو، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے والد کا انتقال ہوا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا تذکرہ بھی تاریخ میں اور سیرت میں ذکر ہوتا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قبیلہ قریش، اور پھر جو ہے عرب، ان کی کیا وہ تھی، سیرت تھی، اور یہ کہاں سے آئے، اور عرب کی کتنی قسمیں ہیں، اور ان کا مسکن شروع سے کیا ہے، کون سی جگہ ہے، کون سا علاقہ ہے، عدنانیین کون ہے، قحطانیین کون ہے، یہ تذکرہ بھی اجمالاً ذکر کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر نبی علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے بعد آپ کی طفولت، وہ بھی انتہائی
انوکھی، عجیب اور انتہائی اعلیٰ و ارفع تھی۔ اگرچہ اس وقت آپ کو نبوت نہیں ملی تھی، لیکن اس کا بھی جو ہے وہ ساری تفصیلات کم از کم اجمالی طور پر وہ خاکے وہ موجود ہیں، اور سیرت نگار ان کو ذکر کرتے ہیں، اور سیرت کے قارئین اور ناظرین اور پڑھنے والے اور طلبہ سیرت کے، اس لیے کہ ایک سبجیکٹ ہے، ایک علم ہے، ایک فن ہے، تو اس کے طلبہ ان احوال سے اور ان خاکوں سے محظوظ ہوتے ہیں، اس لیے کہ وہ انتہائی عالی شان ہے۔ تو وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا آغاز ہوتا ہے، اندازہ لگائیں، اور وہ ساری تفصیلات بھی موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ کی کیسی سیرت تھی، آپ کے والد کی سیرت، اور وہ اپنے بھائیوں میں ممتاز، اور پھر ان کا نام عبداللہ، خلاف توقع، مشرکین میں اللہ کا بندہ، اس لیے کہ اس کے بیٹے نے عباد اللہ اور عباد الرحمن کا، قیامت تک آنے والا عباد الرحمن کا پیشوا بننا تھا، تو ان کے والد کا نام بھی عبداللہ ہے، اور ان کے والدہ کا نام آمنہ ہے، جو امن سے ہے، پوری دنیا کو امن دینے والا اس کا بیٹا ہوگا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں اللہ کے مواہب میں سے جو اللہ نے ہبہ فرمائی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان پر بھی بڑی تفصیلی بحث ہوتی ہے سیرت کی کتابوں میں، اور ان چیزوں کو لیا گیا ہے۔ پھر حضرت آمنہ کی سیرت طیبہ، ان کی وفات، ان کی قبر آج تک معلوم ہے وہ ساری چیزیں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کا حکم، یہ بھی میں ضمن میں بتا دیتا ہوں، کئی لوگ کہتے اس میں حدیث میں ذکر آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے والدین کے لیے مغفرت کا میں نے اللہ سے میں نے اجازت لی، تو اللہ نے مجھے اجازت نہیں دی، اور یہ ایک اختلافی مسئلہ بھی ہے۔ محمد علی الصابونی جو ایک مشہور عالم ابھی گزرے ہیں، اور ان کی بہت ساری کتابیں ہیں، التبیان فی علوم القرآن بھی ہے، اور بھی بہت قرآن اور حدیث کی بڑی خدمت کی انہوں نے، مکہ مکرمہ میں ہوتے تھے، انہوں نے ریاض الصالحین کے حاشیہ میں لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین مشرکین اور کافروں میں شمار نہیں ہوں گے، اس لیے کہ یہ فطرت وہی کا زمانہ تھا، اور اس زمانے کے لوگ، اللہ کا ضابطہ ہے، قانون ہے کہ ہم کسی کو عذاب نہیں دیتے جب تک کہ اس کے پاس رسول نہ جائے، وہ اس کو دعوت نہ دے، اور وہ لوگ اس رسول کی دعوت کو ٹھکرا نہ دے، مسترد نہ کر دے، چونکہ اس قضیے کے، اس قاعدے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی رسول نہیں آیا، تو وہ بخشے ہوئے ہیں، مغفور لہم ہیں، تو ان کا بھی ذکر آتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس کس نے دودھ پلایا، اس شروع سے وہ ساری چیزیں، تو قبل النبوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سیرت ہے عظیم الشان، اس کو بھی ذکر کیا جاتا ہے۔ اس لیے اگرچہ نبی کی حیثیت سے آنے اور مبعوث ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اسوہ اور قدوہ ہے، اس سے پہلے تو آپ پہ وہی نہیں آتی تھی، لیکن آپ کی ذات تو موجود تھی، ذات باسعادت، اور اسی ذات کو اللہ نے وحی کے لیے کیوں چنا، استحقاق اور اس کی اہلیت کیوں تھی، اور اللہ تعالیٰ نے شروع دن سے، بلکہ جب سے آپ کا حمل بھی نہیں ٹھہرا تھا، اس سے بھی پہلے آپ کے لیے کیسے عجیب انتظامات فرمائے کہ ایک ایسی ہستی آئے گی کہ جو قیامت تک کی انسانیت کے لیے، اولین و آخرین کے لیے وہ پیشوا ہوگی، اور وہ رہنما ہوگی، اور اس کی ایسی حیثیت ہوگی کہ بے مثال اور بے نظیر۔ تو ظاہر ہے کہ اس ہستی کے بچپن کو پڑھنا، اور اس کے نسل اور اس کے پس منظر کو، اور ساری چیزوں کو پڑھنا، یہ بھی سیرت کا ایک تقاضا ہے، تو اس کو بھی سیرت کی کتابوں میں ذکر کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی جو 13 سال پر مشتمل ہے، وہ کتنی دعوت والی زندگی آپ کی کیسی تھی، اور کیسے احوال رہے، وہ بھی ساری چیزیں، اور معاشرے میں آپ کا جو معاشرتی کردار تھا، آپ کے اخلاق کتنے اعلیٰ اور عمدہ تھے، آپ کے عادات قبل النبوہ، بعد النبوہ، ہجرت سے پہلے، پھر آپ کی ہجرتیں، ہجرت کے بعد پھر مدنی زندگی، اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات اور دیگر معاملات اور احکام، قرآن کریم مکہ میں بھی نازل ہوا ہے، مدینہ میں بھی نازل ہوا ہے، وہ بھی سیرت میں، اس کا بھی ذکر آتا ہے۔ تو یہ سیرت کا ایک اجمالی خاکہ ہے، اور سیرت کا معنی اور مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گزارنے کا طریقہ شروع سے اخیر تک، اور پھر اس سیرت کے یہ 3 بنیادی حصے ہیں، قبل النبوہ، نبوت کے بعد ہجرت تک، اور ہجرت کے بعد سے آپ کی وفات تک، یہ 3 بڑے سلسلے ہیں، اور پھر اس میں مزید تفصیلات ہیں، انشاءاللہ اس پر گفتگو ہوگی۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔